بسم الله وعلى ملته بسم الله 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 کہتے ہیں سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا اور شاید صحیح کہتے ہیں اس کی ایک دردناک مثال 8 سالہ عمار عباد کی وفات کی صورت میں ہمارے سامنے ہے عمار عباد پاکستان تحریک انصاف کے گرفتار رہنما میاں عباد فاروق کے بیٹے تھے میاں عباد فاروق کو 9 مئی کے واقعے کے بعد 10 مئی کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا اس گرفتاری کی خبریں تمام ٹی وی چینلز پر بھی چلی اور سوشل میڈیا پر بھی لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر میاں عباد فاروق کو عدالت میں پیش کرنے کے بجائے پنجاب پولیس کی جانب سے ان کے گھر والوں کو ہراساں کرنے کا ایک طویل سلسلہ شروع ہو گیا پنجاب پولیس بار بار میاں عباد کے گھر پر ریڈ کرتی اور گھر والوں سے ان کی گرفتاری کے لیے پیش کرنے کا مطالبہ کرتی جس کے لیے چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے ان کی ماں اور دادی سے بدتمیزی سے پیش آتی تو ناظرین اس وقت صفیں تیار کی جا رہی ہیں جنازے کے لیے اور بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر آئے ہیں اور یہاں منشی قبرستان ہے یہاں پر جنازہ ادا کیا جا رہا ہے میاں منشی اسپتال کے ساتھ تو آپ دیکھ لیں کہ کتنی زیادہ صفیں یہاں پر بنائی گئی ہیں اور لاہور کے مختلف علاقوں سے لاہور کے باہر سے بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر آئے ہیں اور کوئی کسی کے ساتھ رشتہ داری نہیں ہے میاں عباد کے ساتھ کسی کی رشتہ داری نہیں ہے لیکن اس کے باوجود ایک محبت کا اظہار کرنے کے لیے لوگ یہاں پر آئے ہیں یہ جو کافی بڑا گراؤنڈ ہے اور گراؤنڈ جو ہے وہ پوری طرح سے بھر چکا ہے اس وقت جنازہ بھی آ رہا ہے ادھر جنازے کی طرف دکھائیں جی جنازہ آ گیا ہے پہلے سے پارک بھر چکا ہے اور جنازے کے ساتھ بھی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ساتھ آ رہے ہیں بس ایتھے کھڑے اور یہ جو یہ دیکھیں جی پارک پوری طرح سے بھر چکا ہے لوگوں سے اور جنازہ ابھی پہنچ رہا ہے آپ یہ دیکھیں کہ کتنی بڑی تعداد لوگوں کی کہ جنازگاہ پہلے سے بھر چکی ہے اور جنازہ ابھی آ رہا ہے تو آپ دیکھیں کہ جنازے کے ساتھ کتنے لوگ یہاں پر آئے ہیں اللہ اکبر مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اكرم نزله ووسع مدخله اللهم اكرم نزله ووسع مدخله اللهم ان كان محسنا فزده في ان فتجاوز عن سيئاته اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم ثبته في القبر خبر رہیے ہر جگہ ہر وقت پر وقت ابھی سویرا نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ